देखिए जी, पाकिस्तान पर मौसमियाती तब्दीलियों के जो ख़तरात हैं वो और भी ज़्यादा मंडलाने लगे हैं। जनवरी पूरा खुश्क गुज़र गया, जनवरी से पहले दिसंबर भी खुश्क गुज़रा, लेकिन फिर जनवरी खुश्क गुज़र गया और अभी तक फरवरी के जितने दिन गुज़रे हैं वो खुश्क ही गुज़रे हैं। बादल एक दो बार आए हैं लेकिन बिन बरसे गुज़र गए और हम बस दुआ करते रह गए कि अल्लाह करे बारिश हो। इस वक्त सूरत हाल ये है कि बहुत तवील एक खुश्क मौसम जो है उसका दौरानिया चल पड़ा है, जिसकी वजह से हम इंसान तो बीमार हो रहे हैं लेकिन ज़मीन भी अब बीमार हो रही है। ज़मीन की क्या बीमारी है, मेरे साथ टेक्निकल विंग हेड से डॉक्टर तैयब मौजूद हैं, एनडीएमए में हैं हम, और डॉक्टर तैयब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर तैयब, आप मेरे हिसाब से एक मौसम वाले साइंटिस्ट हैं, एक क्लाइमेट वाले साइंटिस्ट हैं। अभी मुझे बताएं कि तवील अरसे से बारिशें नहीं हो रही हैं और जैसे मैं अभी कह रही थी कि हम बीमार हो रहे हैं, ज़मीन भी बीमार हो रही है। ज़मीन किस तरह बीमार हो रही है बारिशों के ना होने से, ये बता दीजिए। देखिए 15 दिसंबर से एंड कंपेयर करें टिल नाउ, तो पाकिस्तान में ऑलमोस्ट इस वक्त 45 से 50% टोटल डेफिसिट है रेनफॉल का, जो कि नॉर्मल रेनफॉल से। तो हमारी विंटर्स जो हैं इस बार एक पैटर्न पूरा चेंज कर रही है और विंटर्स जो हैं हर साल अब ये इस्टेब्लिश्ड फैक्ट बन चुका है कि हमारी विंटर्स अब ड्रायर होंगी और नंबर ऑफ़ ड्राई डेज़ विंटर्स में ज़्यादा होंगे। एंड इससे भी ज़्यादा जो ख़तरे की बात है कि हमारे नंबर ऑफ़ वार्म डेज़ यानी गर्म दिन सर्दियों में अब ज़्यादा होंगे, जिसकी वजह से हमारी विंटर्स जो हैं ओवरऑल श्रिंक करेंगी और श्रिंक करने के साथ साथ ये विंटर मोर ड्रायर भी होंगी। और अगर हम पिछले 5 साल का भी डेटा उठा के देखें तो हमारी विंटर्स ने रेनफॉल डेफिसिट ही दिखाया है। और अगर पूरे साल का अगर हम तखमिया लगाएं पाकिस्तान में बारिशों का, तो टोटल 298 मिलीमीटर की एनुअल पाकिस्तान की एवरेज रेनफॉल है। अनलकीली इन एवरेज रेनफॉल के अंदर विंटर की जो कंट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल है वो अब जो है 20 से 10% पर चली गई है और मेजर रेनफॉल है वो पाकिस्तान में अब जो है समर्स में कन्फाइंड हो गई हैं। ये पूरा पाकिस्तान का जो वाटर का जो बजट है इसको बिल्कुल अनस्टेबल एंड डीस्टेबल कर रही है। मेजर जो इसका ख़तरा है, जो हमारी पूरा बायोडाइवर्सिटी और इकोसिस्टम का जो एक बना हुआ है फैब्रिक, इसको बहुत बुरी तरीके से नॉट ओनली इन पाकिस्तान बट ऑन अ ग्लोबल स्केल जो हमारी इकोसिस्टम की डाइवर्सिटी है और डिफरेंट जो हमारी कंट्रीब्यूशन है वाटर सेक्टर की टू द डिफरेंट सेक्टर्स ऑफ द लाइवलीहुड एंड वो उसको डिस्टर्ब कर रही है। इसमें से जो मेजर नुकसान हैं, क्योंकि हमारी अगर आप देखें डिवीज़न करें तो हम एक साल में हमारी 2 क्रॉप्स के सीजन्स हैं, रबी क्रॉप्स हैं एंड देन हमारे पास ख़रीफ क्रॉप है। अब ये जो क्रॉपिंग प्रैक्टिसेस हैं और किस सीज़न में कौन सी क्रॉप का जो सोइंग पीरियड है, देन उसका मिड पीरियड या सोइंग पीरियड, ये डायरेक्टली डिपेंडेंट होता है कितनी टोटल नेट वाटर की अवेलेबिलिटी ड्यूरिंग विंटर एंड समर सीज़न। अब हमारी जो विंटर की सीज़न के अंदर टोटल कंट्रीब्यूशन जो हमारी बारिशों से जो पानी आता है ये बहुत श्रिंक हो चुकी है, जिसकी वजह से ओवरऑल जो हमारी एग्रीकल्चर सेक्टर है उसमें एक मैसिव स्केल की अभी जो है इंटरवेंशंस की ज़रूरत है कि हम ऐसी क्लाइमेट स्मार्ट या ऐसी क्रॉप्स की इंजीनियरिंग करें जो कि सूटेबल हो विद फ्यूचर क्लाइमेटिक पैटर्न्स। इसी के साथ साथ मौसम सरमा में अगर खुश्क दिन ज़्यादा हो जाएं तो ये ड्राई कंडीशंस डेवलप करती हैं और ये ड्राई कंडीशंस जो हैं हमने देखा भी है नवंबर और दिसंबर में जो स्मॉग की हालत थी पाकिस्तान में, ये डायरेक्ट इम्प्लीकेशन है कि पाकिस्तान में विंटर्स ड्राई से ड्राई होने की वजह से स्मॉग अब हमेशा पाकिस्तान में हर साल नवंबर और दिसंबर में देखा जाएगा और ये स्मॉग का एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट है हमारी हेल्थ के ऊपर। ठीक है, मतलब अगर स्मोक हमेशा रहेगी तो इसका मतलब है कि जो स्मोक की शिद्दत है वो भी ज़्यादा होगी। और दूसरा मुझे ये बताएं कि अभी जिस तरह से तवील खुश्क मौसम जा रहा है, आपने कहा कि विंटर जो है हमारा वो श्रिंक हो रहा है, कितना विंटर श्रिंक हो चुका है? क्योंकि बारिशें तो हुई नहीं और अब तो ऐसा लग रहा है कि इस्लामाबाद की बात करूँ डॉक्टर तैयब, तो ऐसा लगता है कि सर्दी आई ही नहीं है और बिना आए हमें खुदा हाफिज़ कहकर और वो गुज़र के जा चुकी है। तो ज़ेर ज़मीन इस वक्त क्या कंडीशन है इस्लामाबाद में, और ओवरऑल बताइए कि इस वक्त बारिशें ना होने से ज़ेर ज़मीन क्या सिचुएशन चल रही है? नंबर 1, एज़ पर दी रिसर्च हर साल एक दिन विंटर का रिड्यूस होता जा रहा है और जो हमारे बड़े कॉमन 4 सीजन्स हुआ करते थे वो सीजन्स भी अब उसकी भी जो है डायनामिक्स चेंज हो चुकी हैं। अब तो या तो विंटर है
اینڈ دین ہم سڈنلی جمپ کرتے ہیں ٹو دی سمر. اور جو موسم بہار کا کانسیپٹ تھا یا موسم جو خزاں کا کانسیپٹ تھا وہ بھی بڑا شرنکڈ ہو چکا ہے. سیکنڈلی سنس ہمیں جو پانی ٹوٹل ایوریج بجٹ پانی کا ملتا ہے دنیا میں وہ یا تو اس کا ذرائع ہے گلیشیئر کے میلٹ کرنے سے جو پانی آتا ہے یا جو بارش کے برسنے سے آتا ہے, اور تیسرا زیر زمین پانی. اب زیر زمین پانی کو جو کہ ہم گراؤنڈ ایکویفر کہتے ہیں, ان گراؤنڈ ایکویفر کے اندر بھی ایک ایکویفر ہوتا ہے جس سے ہم پانی نکال سکتے ہیں. اس کو ہم کہتے ہیں ان کنفائنڈ ایکویفر. اور اس سے زیر زمین جو بھی آپ پانی نکالتے ہیں تو پانی کی ٹرمینالوجی میں ہم کہتے ہیں ہم پانی قرض, یہ ہمارا قرض ہے جو ہم نے زمین کو واپس دینا ہے, یعنی ہم کہتے ہیں بوروئنگ آف دا واٹر فرام ان کنفائنڈ ایکویفر. انلکلی پاکستان کے اندر اوور ڈرافٹنگ آف واٹر ہو رہا ہے. اوور ڈرافٹنگ آف واٹر کا مطلب ہے کہ ہم جو پانی زمین سے نکال رہے ہیں وہ پانی کے ریچارج سے زیادہ ہے. یعنی جو ٹوٹل نیٹ پانی پاکستان کے اندر 50 ملین ایکڑ فیٹ لگ بھگ پاکستان کے اندر موجود ہے, لیکن جو ہمارا بیہیویئر ہے, ہم تیسرے سے چوتھے دنیا کی لیول پہ چوتھا ایسا کنٹری ہے جو سب سے زیادہ انڈر گراؤنڈ واٹر کو ایکسٹریکٹ کرتا ہے. اور آنے والے سالوں میں یہ پانی کیونکہ اگر ہم دوبارہ ریچارج نہ کریں تو یہ آنے والوں سالوں میں ہمارا جو انڈر گراؤنڈ زیر زمین پانی ہے وہ ختم ہو جائے. اب بات یہاں پہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ جیسے زمین کے اوپر ڈفرنٹ اللہ کی مخلوقات ہیں اور جو کہ پورا ایک ڈائیورس انوائرمنٹ ہے, اسی طرح زیر زمین بھی کچھ ایسی اشراط الارض اور ایسی بایومز جو ہیں جو کہ زیر زمین پانی میں رہتی ہیں اور وہ زمین کی صحت کے لیے امپورٹنٹ ہوتی ہے. انلکیلی وہ زیر زمین پانی اگر ختم ہوگا, اور ایز پر دی ایسٹیمیٹس 1 میٹر سے 1.5 میٹر زیر زمین پانی ہر سال ریڈیوس ہو رہا ہے. اور پاکستان میں بہت سے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ پانی کی سطح 1000 فٹ سے بھی زیادہ ہو چکی ہے. اور ایک ایسا علاقہ تو میں بھی جانتی ہوں کیونکہ غوری ٹاؤن میں لوگوں نے 4 بار بور کروایا ہے, اور کبھی کسی نے 2 بار کروایا خشک ہو گیا, تیسری بار کروایا 6 مہینے چلا خشک ہو گیا. تو مطلب اس کے بعد تو پھر یہ جو آنے والا سیزن ہے اس میں پانی کا بہت زیادہ مسئلہ ہونے والا ہے جس طرح سے انڈر گراؤنڈ سچویشن جا رہی ہے. چونکہ پاکستان کا جو ٹوٹل نیٹ واٹر بجٹ ہے یہ زیر زمین پانی کے ساتھ ساتھ ہمارے جو ٹوٹل واٹر تھرو دا ریورس کی شکل میں جو ہمارے پاس آتا ہے وہ گلیشیئر میلٹنگ سے بھی آتا ہے, ہماری اسنو کی کنٹریبیوشن سے بھی آتا ہے, اور پھر بارشوں کے برسنے کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس جو سب سرفیس واٹر آلریڈی اویلیبل ہے اینڈ جو زیر زمین پانی ہے. چونکہ پورے سال کا جو پانی ہمارے پاس جمع ہوتا ہے اس پانی کے اندر ایک میجر کنٹریبیوشن جو ہے وہ ہماری پانی جو ریورس کے سے آ کے ڈیمز میں یا کسی ڈفرینٹ ریزروائرس کے اندر جمع ہوتا ہے. چونکہ پاکستان کے اندر اس وقت 2 میجر ڈیمز ہیں, تربیلا اور منگلا. تربیلا ڈیم جو کہ لگ بھگ 60 ملین ایکڑ فیٹ اور جو کہ 142 ملین ایکڑ فیٹ میں 60 ملین ایکڑ فیٹ پانی جمع جو ہے ہمارا تربیلا ڈیم کرتا ہے. اور تربیلا ڈیم ہر سال پورا بھر بھی جاتا ہے, اور اس میں میجر کنٹریبیوشن اگین جو ہے ہماری گرمیوں میں آنے والی بھی بارشیں ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہمارے گلیشیئرز بھی جو میلٹ کر رہے ہیں. تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا. سوری فار انٹرپشن ڈاکٹر طیب, لیکن مجھے بتایا کہ اب جس طرح سے محکمہ موسمیات نے بتایا کہ فیبرری ٹو اپریل بارشوں کی کوئی زیادہ اچھی توقع نہیں ہے, موسم خشک ہوگا, بارانی علاقے جو ہیں اور ایسے علاقے جن کا زراعت پر بہت زیادہ انحصار ہے وہ مزید متاثر ہوں گے. پلس انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ سارے سینیریو میں جو ساری کنڈیشن ہے ارلی ہیٹ ویو کی بھی وارننگ دی ہے کہ وہ ہیٹ ویو جو ایک اپنے ٹائم پیریڈ پہ آتی ہے وہ وقت سے پہلے آ جائے گی. تو یہ کیا چیزیں ہیں, ان حوالے سے بتائیے گا. دیکھیں, جب بھی موسم خشک رہے گا اس کو ہم میٹرولوجیکل لینگویج میں کہتے ہیں کہ ہوا کا ایک تیز دباؤ اپر ایٹماسفیئر میں بنتا ہے. یہ اپر ایٹماسفیئر میں جو ہوا کا تیز دباؤ بنتا ہے اس کو ہم ہیٹ ڈوم کہتے ہیں, یعنی ایک گنبد ہے ہیٹ کا جو کہ لوکل ایئر میں جتنی بھی ہیٹ ہے اس کو کنفائنڈ کر دیتی ہے نیئر لینڈ سرفیس. اب ہوگا کیا, کیونکہ ہماری ونٹرز اس وقت ایک ہوا کا اینٹی سائیکلونک سچویشن جس کو کہتے ہیں یا ہائی پریشر ان دی ایٹماسفیئر جو ڈیولپڈ ہے, اس کی وجہ سے کہ ایسا ہیٹ ڈوم بن چکا ہے اور آگے وہ زیادہ انٹینسیفائی ہوگا, جو کہ ایک ہائی لیول اپر ایٹماسفیئر جو ہے یہ جو آپ کا نیچے لینڈ سرفیس کی جو ایئر ہے یہ جب ہیٹ ہوتی ہے تو یہ اس کا جو ہے ڈینسٹی کم ہوتی ہے, یہ اوپر کی طرف اٹھنا چاہتی ہے, لیکن جو ہائی پریشر ہے اس کو کمپریس کر کے نیچے پھینکتا ہے. یعنی ایک ایسے ہیٹ کی کینوپی یا
ڈوم کی سچویشن ہوتی ہے کہ لوکل ایئر کے اندر جتنی ہیٹ ہے وہ ٹریپ ہو جاتی ہے، اور اس ٹریپنگ آف ہیٹ کی وجہ سے جو نارملی عموماً ڈرائی کنڈیشنز کے اندر، ہائی ایٹماسفیئر کنڈیشن کے اندر لوکل ایئر کو ٹریپ کرتی ہے، جس کی وجہ سے ایکسیسو ہیٹ کریٹ ہوتی ہے، جس کو ہم ہیٹ ویو کہتے ہیں۔ تو ہیٹ ویو کی بھی ایک جو ڈائمینشن ہے وہ یہی ڈائمینشن ہے کہ جب طویل عرصے تک بارش نہ ہو تو ایک ہائی پریشر سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے جو لوکل ایئر کو گرم کرتی ہے۔ یہ لوکل ایئر جب گرم ہوتی ہے، جو کمپریس ہو کر تھرمو کائنیٹک انرجی ڈیولپ کرتی ہے، یہ آپ کی ہیٹ ویو کریٹ کرتی ہے۔ اس وقت صرف حکومتی اقدامات کافی نہیں ہوں گے، مختلف جو ادارے ہیں ان کی ذمہ داری نہیں بنتی، بلکہ ہر ایک شہری کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان موسمی حالات میں پانی خاص طور پر بہت محتاط ہو کر استعمال کرے، کیونکہ بارشیں نہ ہونے سے پانی کی شدید قلت کا خدشہ ظاہر ہو چکا ہے اور زراعت بھی شدید متاثر ہو سکتی ہے۔ آنے والے دنوں میں بھی محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ فیبرری ٹو اپریل بارش ہونے کے زیادہ کوئی چانسز نہیں ہے اور ہیٹ ویو بھی وقت سے پہلے آ سکتی ہے۔